जिंदगी एक खूबसूरत लेकिन नाजुक तोहफा है। हम सब उसे जीते हैं, लेकिन कितने हैं जो उसे सही तरीके से जीते हैं। बहुत से लोग सिर्फ सांस ले रहे होते हैं, लेकिन जिंदगी जी नहीं रहे होते। दिन गुजर रहे होते हैं, लेकिन वो दिन जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं ला रहे होते। लेकिन आज हम आपको जिंदगी के वो 6 सुनहरी असूल बताने जा रहे हैं, जो अगर आपने दिल से समझ लिए तो ये सिर्फ असूल नहीं रहेंगे, बल्कि आपकी जिंदगी के रोशन सतून बन जाएंगे। ये जिंदगी को जहन्नुम से जन्नत में बदल देने वाले असूल हैं। ये वो राज हैं जो हर उस इंसान को अता किए गए हैं जिन्होंने दुनिया में सिर्फ जिंदा नहीं रहा, बल्कि इज्जत से जिया। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी जिंदगी बर्बादी से बच जाए, अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारे दिन सुकून के साथ तलू हों और तुम्हारी रातें रब के नूर में डूबी हों, तो ये 6 असूल तुम्हारे लिए ज़िंदगी का नक्शा है। लेकिन सवाल ये है, क्या तुम सुनने के लिए तैयार हो? क्या तुम अपने अंदर इतनी हिम्मत रखते हो कि तुम इन असूलों को न सिर्फ सुनो, बल्कि अपनी ज़िंदगी पर नाफिज भी करो? ये सिर्फ बातें नहीं, ये तुम्हें जगाने वाले अल्फाज हैं। और शायद तुम्हें आज वो बातें सुनने को मिलें जो तुम्हें जिंदगी भर किसी ने ना बताई हों। 6 सुनहरी असूल को अगर अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे तो आप अपनी जिंदगी को भरपूर तरीके से, सुनहरी तरीके से जी सकते हैं। उन असूलों में से पहला असूल है, मरने से पहले जिंदगी जी ले। ये असूल सिर्फ एक जुमला नहीं, बल्कि एक पूरी जिंदगी का खुलासा है। अक्सर हम जिंदगी को यूं ही गुजार देते हैं जैसे कुछ बोझ हो, जैसे हमें बस सांस लेने हैं, दिन रात काम करना है, लोगों की बातें सुननी है, रस्मों रिवाज निभाने हैं और वक्त के साथ बस खुद को भुला देना है। लेकिन क्या यही जिंदगी है? क्या जिंदगी सिर्फ सुबह जागने, काम पर जाने और शाम को थक कर सोने का नाम है? अगर आपने कभी पुरसकून लम्हे में बैठकर खुद से सवाल किया हो कि मैंने आखिरी बार कब खुशी से काम किया था, तो शायद दिल से एक खामोश आह निकले। मरने से पहले जिंदगी जीना मतलब है अपने अंदर की आवाज को सुनना, अपने शौक को वक्त देना, अपने प्यारों के साथ हंसना, खुशियां बांटना, जिंदगी के रंगों को देखना और उनमें जीना। वो काम कीजिए जो दिल को सुकून दे, वो ख्वाब पूरे कीजिए जिन्हें बचपन से दिल में छुपाया हुआ है। हर दिन को ऐसे गुजारिए जैसे ये आपकी जिंदगी का कीमती तरीन दिन है, क्योंकि सच यही है कि कल का वादा किसके पास नहीं। मरने से पहले जिंदगी जी लेना एक फैसला है जो आज करना है। जिंदगी को अगर वाकई संवारना चाहते हैं तो ये 6 सुनहरी असूल सिर्फ अल्फाज नहीं, बल्कि एक मुकम्मल तर्ज जिंदगी है। उनमें से दूसरा असूल है, दुआ करने से पहले यकीन रखना सीखें। देखें, दुआ मांगना कोई रस्म नहीं, ये दिल का सौदा होता है। अगर आपका दिल ही खाली है और ज़ुबान सिर्फ से मांग रहे हैं तो वो अल्फाज आसमान तक नहीं पहुंचते। लेकिन जब दिल यकीन से भर जाए, जब दिल अल्लाह के सामने झुक जाए, तब ज़बान से निकलने वाला हर जुमला अर्श को हिला देता है। ये वो मकाम होता है जहां रब फरमाता है, उदऊनी अस्तजिब लकुम, यानी मुझे पुकारो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। मगर याद रखिए, ये वादा उनके लिए है जिनका दिल यकीन से भरा हो। यकीन का मतलब सिर्फ इतना नहीं कि हम इंशाअल्लाह कहकर फारिग हो जाएं। यकीन का मतलब है कि हम अपने रब को सब कुछ समझें, उसके सामने दिल को सच्चाई से रखें और फिर मांगे। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी सुनहरी असूलों से भर जाए, सुकून और तवाज़ुन से जुड़ी हो, तो ये 6 असूल आपकी जिंदगी के सतून बन सकते हैं। उनमें तीसरा असूल, खर्च करने से पहले कमाना सीखें। बहुत से लोग पैसा खर्च करने में माहिर होते हैं, लेकिन जब वो पैसा अपनी मेहनत से ना कमाया हो तो उसकी असल कीमत का अंदाज़ा नहीं होता। इंसान जब खुद मुशक्क़त से कुछ कमाता है तो दिन रात काम करता है, पसीने की कमाई से कुछ हासिल करता है, तो फिर वो पैसा ज़ाय करने से डरता है, उसमें बरकत देखता है और हर खर्च से पहले 100 बार सोचता है।
جب آپ خود کماتے ہیں اور پھر خرچ کرتے ہیں تو آپ کی ذات میں ایک وقار پیدا ہوتا ہے، آپ کا نفس قناعت سیکھتا ہے اور آپ دوسروں کی نعمتوں کو دیکھ کر جلنے کی بجائے شکر ادا کرنا سیکھتے ہیں۔ بے مقصد خرچ کرنے سے نہ صرف پیسہ ضائع ہوتا ہے بلکہ سکون بھی چھن جاتا ہے۔ لیکن اگر آپ نے کمانے کا ہنر سیکھا ہو، خواہ تھوڑی سی آمدن ہو، تو اس میں جو اطمینان ملتا ہے وہ کسی بھی فضول خرچی میں نہیں ہوتا۔ خود کمانا انسان کو خود مختار بناتا ہے اور دوسروں پر انحصار ختم ہوتا ہے۔ یہی خود مختاری انسان کی شخصیت کو سنوارتی ہے اور زندگی میں توازن پیدا کرتی ہے۔ کمانے کے بعد خرچ کرنے کا اصول نہ صرف مالی معاملات میں فائدہ دیتا ہے بلکہ یہ آپ کے مزاج، آپ کے فیصلے اور آپ کے مستقبل کی منصوبہ بندی کو بھی منظم کرتا ہے۔ یہ وہ طرز زندگی ہے جو آپ کو محتاجی سے بچاتا ہے، خودداری عطا کرتا ہے اور ہر نعمت کو قدر سکھاتا ہے۔ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی دوسروں کے لیے بھی مثال بن جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی موجودگی سکون بانٹے اور آپ کے الفاظ دلوں کو سہارا دیں، تو یاد رکھیں 6 سنہری اصولوں کو اگر اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے تو آپ اپنی زندگی کو بھرپور طریقے سے، سنہری طریقے سے جی سکتے ہیں۔ ان میں سے چوتھا اصول ہے لکھنے سے پہلے سوچیں۔ یہ اصول بظاہر سادہ ہے لیکن حقیقت میں ایک گہری دانش چھپی ہے۔ آج کے ڈیجیٹل دور میں ہم ہر وقت اپنے خیالات دوسروں تک پہنچانے کے لیے قابل ہو چکے ہیں، چاہے وہ فیس بک کا سٹیٹس ہو، انسٹاگرام کی کہانی ہو یا کسی دوست کی پوسٹ پر تبصرہ ہو۔ ہم بغیر سوچے سمجھے جذباتی الفاظ لکھ بیٹھتے ہیں۔ ہمیں یہ لگتا ہے کہ جو محسوس کیا وہ فوراً لکھ دینا چاہیے، لیکن یہی جلد بازی اکثر ہمیں شرمندگی میں ڈال دیتی ہے یا کسی کے دل کو ٹھیس پہنچا دیتی ہے۔ لکھنے سے پہلے سوچنے کا مطلب ہے کہ ہم اپنے الفاظ کو ترازو میں تولیں، ان کے اثرات کا اندازہ لگائیں۔ کیا ہم جو لکھنے جا رہے ہیں وہ کسی کو حوصلہ دے گا یا مایوسی، کسی کو خوش کرے گا یا غمزدہ؟ ایک جملہ کسی کے دن کو روشن کر سکتا ہے اور ایک جملہ دل توڑ سکتا ہے، خاص طور پر جب ہمارے الفاظ سوشل میڈیا پر پہنچتے ہیں۔ وہ صرف ایک فرد کو نہیں بلکہ سینکڑوں ہزاروں لوگوں تک پہنچتے ہیں۔ ان کے اثرات گہرے ہوتے ہیں۔ سوچ سمجھ کر لکھی گئی بات علم کا دروازہ کھولتی ہے اور ناپ تول کے بغیر لکھی گئی بات اکثر دروازے بند کر دیتی ہے۔ اس لیے لکھنے سے پہلے دل میں توقف کریں، دماغ میں توازن لائیں اور زبان پر ضبط رکھیں۔ یہی حقیقی حکمت ہے۔ 6 سنہری اصولوں کو اگر اپنی زندگی کا حصہ بنا لیا جائے تو نہ صرف زندگی آسان ہو جاتی ہے بلکہ انسان اپنی منزل کے قریب تر بھی ہو جاتا ہے۔ ان 6 اصولوں میں سے 5واں اصول انتہائی طاقتور ہے۔ ہار ماننے سے پہلے کوشش ضرور کریں۔ یہ اصول بظاہر سادہ لگتا ہے مگر زندگی کے کئی ایسے مواقع آتے ہیں جہاں یہی اصول ہمیں تباہی پر لے جاتا ہے۔ زندگی میں ہر شخص کو ناکامی کا سامنا ہوتا ہے لیکن ہر بار ہار مان لینا کامیابی کی راہ بند کر دیتا ہے۔ بعض اوقات انسان صرف اس وجہ سے ناکام رہ جاتا ہے کہ اس نے تھوڑا سا مزید صبر نہ کیا، تھوڑی سی مزید کوشش نہ کی۔ اکثر وہ آخری قدم، وہ آخری کوشش، وہ آخری دعا انسان کو جیت تک پہنچا دیتی ہے جسے وہ چھوڑ چکا ہوتا ہے۔ ہمیں اپنے دل و دماغ کو اس بات پر آمادہ کرنا ہوگا کہ جب تک مکمل کوشش نہ ہو تب تک ہار ماننا گناہ ہے۔ دنیا کے بڑے بڑے کامیاب لوگ ایسے ہی مواقع پر چمکے جب سب نے کہا تھا کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ سب دروازے بند ہو گئے ہیں تو یاد رکھیں ایک دروازہ ایسا ہوتا ہے جو صرف آخری کوشش سے کھلتا ہے۔ اس اصول کا مطلب یہ نہیں کہ اندھی ضد کی جائے بلکہ سمجھداری، نیت اور توکل کے ساتھ جد و جہد جاری رکھی جائے۔ اپنے آپ کو ایک اور موقع دیں، اپنے خوابوں کو ایک اور سانس دیں، اپنے ایمان کو ایک اور روشنی دیں، کیونکہ ممکن ہے اگلی ہی کوشش آپ کی تقدیر بدل دے۔ 6 سنہری اصولوں کو اگر اپنی زندگی کا حصہ بنائیں گے تو آپ اپنی زندگی کو بھرپور طریقے سے سنہری انداز سے گزار سکتے ہیں۔ ان میں سے 6واں اصول ہے بات کرنے سے پہلے سنیں۔
یہ اصول بظاہر بہت سادہ لگتا ہے، لیکن اس کی گہرائی بہت بڑی ہے۔ اگر ہم کسی سے بات کرتے وقت صرف اپنی بات کہنے کے انتظار میں ہوتے ہیں، ہم دل سے سنتے ہی نہیں، صرف جواب دینے کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن جب ہم واقعی دوسروں کو سننے لگتے ہیں، ان کی بات پر توجہ دینے لگتے ہیں، تب ہم سمجھ پاتے ہیں کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، ان کی فیلنگز کیا ہیں، ان کی سوچ کا زاویہ کیا ہے۔ یہ عمل نہ صرف ہمارے تعلقات کو بہتر بناتا ہے، بلکہ ہمیں خود بھی زیادہ سمجھدار، حساس اور بردبار بنا دیتا ہے۔